بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو پاکی ہاؤ یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو ایک ایسا کوڈ بتاؤں گا جس طرح پہلے ہم ٹیلی نار، یو فون، تمام کمپنیوں کے جو ہے وہ ایڈوانس لون لیتے تھے، تو اسی طرح ابھی ٹیلی نار نے جو ہے وہ ایڈوانس جو ہے وہ انٹرنیٹ جو ہے وہ اس کا ایک کوڈ نکالا ہے۔ اگر آپ کے پاس بیلنس نہیں ہے اور آپ کو انٹرنیٹ کی ضرورت ہے تو آپ جو ہے وہ انٹرنیٹ کوڈ ملا کے انٹرنیٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ جب آپ بیلنس ڈالیں گے تو آپ کے پیسے جو ہیں وہ کچھ کاٹ لیں گے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک آپ میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، اسی ویڈیو کے نیچے ایک ریڈ کلر کا بٹن ہے، اس پہ کلک کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید اسی طرح کی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تو چلتے ہیں کوڈ کی جانب۔ تو دوستوں، کوڈ کچھ اس طرح ہے۔ جی تو دوستو، بیلنس لو اور انٹرنیٹ کی ضرورت، ابھی *0*2# ملائیں اور پورے دن کے لیے 100 MB انٹرنیٹ حاصل کریں۔ اگلے ریچارج پہ ₹18.5 کاٹ لیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے دوستو، اگر آپ کو انٹرنیٹ کی ضرورت ہے اور آپ کے پاس جو ہے وہ نہ بیلنس ہے کچھ بھی نہیں ہے، تو پھر آپ جو ہے وہ یہ کوڈ *0*2# ڈائل کر کے ایک ٹیلی نار سے آپ جو ہے وہ انٹرنیٹ منگوا سکتے ہیں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، مزید اسی طرح کی نئی ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ تھینکس۔